ये जो जूल आपने छुपा के रखा हुआ है इसको हाईलाइट क्यों नहीं करते? We are having 200,000 electronic books. Membership fees कितनी रखी हुई है? महंगा होगा? इनकी जो membership fee है वो zero पैनी है. अगर उसकी membership मेरे पास है, मेरा अपना computer है, तो उसको क्यों नहीं मैं access कर सकता? HEC के criteria यही है कि आपने इसको एक LAN पे रखना है ताकि इसका जो misuse ना हो. Do you have some certain sections for the law fraternity also? Lawyers community के लिए अच्छा खासा stuff है, ना सिर्फ print के अंदर बल्कि electronic content भी है. پاکستان میں ہمارے یہاں پہ بے شمار چیزیں ایسی ہیں جو موجود ہیں بہت اچھی ہیں لیکن اس کی امپورٹنس کا ہمیں اندازہ نہیں اور شاید بتایا بھی نہیں جاتا ہمارے تک ان کی انفرمیشن نہیں پہنچ پاتی کہ یہ اتنی زبردست چیز جو ایوالو کر لی گئی بنا لی گئی اس کی امپورٹنس ہماری زندگی میں کتنی اہم ہے میں ہمیشہ قذافی سٹیڈیم لاہور کے ارینا سے جب گزرتا تھا تو مجھے ایک لائبریری نظر آتی تھی لیکن مجھے کبھی احساس نہیں ہوا کہ یہ لائبریری کس پرپس کے لیے ہے اس کے اندر کپیسٹی کیا ہے یہ کس طرح کی فسیلٹیز یہاں پہ اویلیبل ہیں لیکن جب مجھے پتا چلا تو میں حیران ہوا کہ one of the state of art one of the finest library that we can have in the modern day time is available in Lahore and not only in Lahore that too in 20 different cities of the Punjab actually which is e-library which has got a collection of the book which is beyond perhaps anybody's imagination ہم نے اس کی importance اس کی اہمیت اس کی آپ لوگوں کے لیے ضرورت کو highlight کرنے کے لیے آصف بلال صاحب جو head librarian ہے ان کو بلایا تاکہ ہم ان سے discuss کریں آصف بھائی thank you very much for your time یہ جو جول آپ نے چھپا کے رکھا ہوئے اس کو highlight کیوں نہیں کرتے لوگوں تک کیوں نہیں پہنچاتے لوگوں کو پتا چلے کہ کتنی important چیز جو ہے that has been created and evolved in Lahore actually thank you so much sir for having me here ہم نے اس کو چھپایا نہیں بلکہ یہ تو علم کا ایسے نگین ہے جو دور دور سے ہی چمکتا ہے اور اپنے اندر جو علم کے موتی رکھتا ہے اس کی وہ سمجھتا باہر سے چمک رہے ہیں لیکن لوگوں کو اندر بھی لے کے آنا ہے نا ہاں جی بالکل لے کے آنا ہے دیکھیں جب بھی کوئی نئی چیز انوالو ہوتی ہے مطلب قیام پذیر ہوتی ہے یا قیام میں آ جاتی ہے تو اس کو ایک ٹائم تو ریکوائر ہوتا ہے ٹھیک ہے although کہ it's been 2 years now تو اور سٹار میں تو بالکل ہم سارا دن فارغ بیٹھ کے چلے جائے کرتے تھے تو ہم نے یہ کیا کہ میں اپنے اس سیٹ کے 4 سے 6 کلومیٹر کے ریڈیس کے اندر خود جائے کرتا تھا اپنی گاڑی نکال کے اپنا فیول جلا کے جائے کرتا تھا اور پرائیویٹ پبلک دونوں سیکٹرز میں چاہے وہ کارپوریٹ سیکٹر ہے چاہے وہ ایڈوکیشنل سیکٹر ہے چاہے وہ کوئی بھی مطلب وہ آفس ہے میں وہاں پہ جایا کرتا تھا اور اپنے انسٹیٹیوٹ کی مارکیٹ کیا کرتا تھا اچھا آصف مجھے یہ بتائیں آپ کہ یہ جو ہے دس از ای لائبریری آج کا ٹائم جو ہے وہ ماڈرن جو ہے وہ سب ڈیجیٹلائز چیزیں ہو رہی ہیں اور ای ریڈرز آگئے کتابیں آگئیں جو ہمارے نیوز پیپرز ہیں وہ ای نیوز پیپر میں کنورٹ ہوگئے everything has to be ultimately converted into the e-library اور یہ بڑی modern چیز ہے جو آپ نے انٹروڈیوز کروائی وہاں پہ conventional کتابیں بھی موجود ہیں لیکن majority جو ہے وہ e-library ہے کتنی کتابیں رسالے میگزین اور اخباروں کی ایکسس وہاں پہ موجود ہے دیکھیں جی اگر میں ریسورسز کی بات کروں تو ہم کنونشنل اور ہائبرڈ اور ای لائبریری ای کنٹینٹ دونوں کو لے کے چل رہے ہیں کیونکہ ہم جس ایرا میں زندہ ہیں جس ایرا میں ہم زندگی گزار رہے ہیں اس میں ہم کمپلیٹلی کسی ایک ورژن کے اوپر نہیں جا سکتے نہ ہم تو ہم اپنے کنونشنل چیز کو چھوڑ سکتے ہیں اور نہ مکمل نیو چیز اڈاپٹ کر سکتے ہیں تو ہم نے پھر دونوں سسٹم کو ساتھ چلایا اگر میں کنونشنل لائبریریز کی بات کروں تو ہمارے پاس 3000 پرنٹ بکس ہیں جس کے اندر ارلی ایئرس ٹو اولڈ ایج سب مکتبہ فکر کی سب سیگمنٹ آف سوسائٹی کی چیزیں یا بکس اویلیبل ہیں لیکن میں اس لیے اس کو اہمیت کم دینا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے یہاں پہ بڑی بڑی لائبریری ہیں پنجاب لائبریری ہے قائد اعظم لائبریری ہے لوگ جاتے ہیں وہاں پہ لیکن جو نئی جنریشن ہے جسے ملینیم جنریشن کہتے ہیں جو 2000 کے بعد پیدا ہوئی جو سب کچھ کمپیوٹر پہ پڑھنا اور جاننا چاہ رہی ہے یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی شاید جب آپ ایکسس کی بات کریں اگر میں واشنگٹن پوسٹ پڑھنا چاہ رہا ہوں تو مجھے وہ پیسے مانگیں گے اگر میں کسی کی کتاب جو ہے وہ اگر پلیجرزم نہیں ہے اور اوریجنل کانٹینٹ پڑھنا چاہ رہا ہوں تو اب تو سب پیسے چارج کرتے ہیں اگر آپ نے وہ رائٹس لیے ہوئے ہیں تو یہ کتنی زبردست بات ہے کہ وہ آپ کی لائبریری کی میمبرشپ کی وجہ سے they will be able to read that material actually exactly
We are having 200,000 electronic books. 200,000? 200,000 electronic books in which mostly جو books ہیں وہ open ہیں, وہ کاپی رائٹ میں نہیں آتی, اور وہ ہم نے پنجاب ڈیجیٹل لائبریری کے اوپر جن کی تقریباً 45,000 کے قریب اسٹرینتھ بنتی ہے وہ اویلیبل ہے. وہ اکراس دی گلوب آپ اس پہ جا کے punjab.library.edu.pk پہ جا کے آپ اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں, ایون ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ بے شمار بچی ایسی ہیں, اب ہمارے ماضی میں کمپٹیشن ہوتا تھا کہ ہمارے جوڈیشری کے لوگ اگزام دیتے تھے, جو لا کالجز کا انٹری ٹیسٹ ہے وہ ہو گیا, اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو ہمارے میڈیکل کے اسٹوڈنٹس جو ہیں انہیں یو ایس ایم ایل ای کرنے کے لیے جانا ہوتا ہے, پلیب کرنے کے لیے جانا ہوتا ہے. یہ وہ کتابیں ہیں جو ایکسپینسو ہیں, جن کی شاید اویلیبلٹی پاکستان میں کا, سو دے آر دا بیسٹ اسٹوڈنٹس, ان کے لیے آئیں اور آ کے اس لائبریری کو وہ ویل کر سکتے ہیں. جی بالکل کر سکتے ہیں, اور الحمدللہ میرے پاس پلیب کے بھی اور یو ایس ایم ایل ای دونوں جو ایگزامز ہیں ان کے اسٹوڈنٹس بھی آتے ہیں. اور ہم یہاں پہ کیا کیا کرتے ہیں کہ جو بکس وہ ابھی بتاتے ہیں اگر مجھے وہ کہیں سے بھی, چونکہ ہمارا لائبریریز کے آپس میں کنسورشیم ہوتا ہے, ایک میرا دوست ہے وہ یو کے میں بیٹھا ہوا ہے, ایک دوست ہے وہ یونیورسٹی آف نیو یارک میں بیٹھا ہوا ہے, تو ہم ان سے چیزیں ایکسچینج کرتے رہتے ہیں. اسی طرح پلیب کی بھی اور یو ایس ایم ایل اے کی بھی چیزیں میں نے آف دی ریکارڈ منگوا کے رکھی بھی ہوئی ہیں. اور پھر جو اسٹوڈنٹس ہمارے پاس تیاری کر کے جاتے ہیں, میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ کا لیب 1, 2, 3 کلیئر ہو گیا تو آپ ہمیں یہ لوز لیوس ہیں, یہ بکس ہیں, یہ ہینڈ آؤٹس آپ ہمیں دے جائیں, تاکہ کوئی ایسا بچہ یا ایسا بچی جس کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں تو ہم ان کے اوپر پرووائڈ کر سکیں. ممبر شپ فیس کتنی رکھی ہوئی ہے, مہنگا ہوگا؟ آپ بلیف نہیں کریں گے کہ جتنی سروسز میں نے گنوائی ہیں یا بتائی ہیں, ان کی جو ممبر شپ فی ہے وہ زیرو پینی ہے. آئی مین لائک آئی کین واک ان اینڈ ٹیل یو کہ جی پلیز میں آ گیا ہوں, مجھے اٹینڈ کریں. جی بالکل ایسے ہی ہے, نو چارجز, نتھنگ, یو جسٹ ہیو ٹو سبمٹ وینسی کاپی اینڈ 3 پاسپورٹ سائز پکس. And after that you will have اچھا آصف مجھے بتائیں کہ آپ نے بتایا کہ لاہور ہٹ کے 20 اور شہر ہیں جہاں پہ, اور جہاں کہیں بھی پنجاب اسپورٹس بورڈ کا ارینا اور کمپلیکس موجود ہے اس کے اندر آپ نے فیسلٹی لے کے یہ ای لائبریری جو ہے وہ بنائی ہے, تو یہ 20 ڈسٹرکٹ سینٹرز ہیں یوزلی؟ جی بالکل جی, یہ 36 اضلاع میں سے 20 اضلاع کے اندر یہ لائبریری فل فنکشنل ہے اور فلی آپریشنل ہے, اور انہوں نے لوکل کمیونٹی کو ہر طرح سے انگیج کر کے رکھا ہوا ہے. بلکہ لاہور ایک پروویژنل ہیڈ کوارٹر ہے, یہاں پہ تو اور بھی ادارے ہیں, اور بھی انسٹیٹیوٹ ہیں, اور بھی پبلک لائبریریز ہیں, لیکن جہاں جہاں یہ ادر ڈسٹرکٹ کی بات کروں تو وہاں لوگوں کے لیے ایک جنت سے کم نہیں ہے, کیونکہ وہاں پہ نہ تو کبھی انہوں نے ٹیبز دیکھے, نہ کبھی لیپ ٹاپس دیکھے, اور نہ کبھی اتنا میس لیول پہ انہوں نے الیکٹرانک کنٹینٹ دیکھا. آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس کے پاس ای ریڈر نہیں ہے, ٹیب نہیں ہے, تو آپ کے یہاں پہ یہ ساری فیسلٹیز اویلیبل ہیں. کتنی ایک سینٹر میں یوزلی کتنی دیکھیں؟ لاہور کو چھوڑ کے باقی سینٹرز کے اندر 20 لیپ ٹاپس ہیں, 15 کے قریب ٹیبس ہیں, لاہور میں اس سے ڈبل ہے. لاہور میں 40 لیپ ٹاپس ہیں اور 30 کے قریب ٹیبس ہیں لاہور میں, بلکہ ہائی ڈیفینیشن سکینرز بھی ہیں. اور ان سکینرز کی اسپیشلٹی یہ ہے کہ وہ جتنے بھی آپ کا اولڈیسٹ اور ریئرسٹ مٹیریل ہوتا ہے جو آرکائیول بن چکا ہوتا ہے یا آپ بنانا چاہتے ہیں, ان کو بڑے پیار سے ڈیجیٹائز کر کے پروڈیوس کرتا ہے. اگر یہ جو پی ڈی ایف فارم میں آپ کہہ رہے ہیں, فار گاڈ سے کوکاف کی کتابیں پی ڈی ایف میں کر دیں, وہ چھاپ دیتے ہیں, اب یہ ایرا ختم ہو گیا ہے کہ آپ پرانی کتابیں جو ہیں اس کو بار بار چھاپیں. اب تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ اسے پڑھیں, ایک بندہ اگر انگلینڈ میں بیٹھا ہوا ہے اور اس کو حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں جاننا ہے, تو اس کو ایک کتاب اویلیبل ہونا چاہیے. پی ڈی ایف پہ کیوں نہیں ہماری کتابیں, جو آپ نے کہا کہ جی بڑی اچھی کتابیں ہیں, ہماری شاعری کی کتابیں ہیں, کیوں اس کو پنجاب آپ کا جو ای لائبریری کا جو سیٹ اپ ہے ان سب کو پی ڈی ایف پہ کنورٹ نہیں کرتا؟ آپ کے سکینر بھی بڑے اچھے ہیں. سر میں آپ کے توسط سے بالخصوص اوقاف کو اور بالعموم تمام ڈپارٹمنٹس کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارا جو سکینر وہ پڑے پڑے زنگ نہ لگ جائے, اس سے پہلے ہم اس کو یوٹیلائز کریں. اور میں نے آلریڈی سیکٹریٹ کا جو آرکائیو ڈپارٹمنٹ ہے جس کے اندر وہ جو انارکلی کا ٹومب ہے اور اس کے اندر آپ نے سارا آرکائیو رکھا ہوا, جس کے اندر بھگت سنگھ کے ڈاکومنٹ پڑے ہیں, جس کے اندر وہ کشمیر کے ڈوگرا خاندان کے ڈاکومنٹس پڑے ہیں, میں تم کو لکھ چکا ہوں کہ یار ان کو ہم کچھ ایسا کر دے کہ ڈیجیٹلائز کریں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آنے والی نسلیں ان تک یہ چیزیں پہنچ جائیں. بیکاز آپ پیپر کی تو ایک لائف ہے نا, کیڑا لگ جائے گا, موائسچر سے خراب ہو جائے گا, لیکن جب آپ اسے ڈیجیٹلائز کر لیں گے آپ کی آرکائیو جو ہے دیٹ از گوئنگ ٹو بی دیئر فار ایور. ایکچولی دیٹس گریٹ. بینگ اے لائبریرین میں نے آج تک وہ ڈاکومنٹس نہیں دیکھے, مطلب میرا تو پروفیشن یہ ہے, تو میں نے ان کو آلریڈی خطوط لکھے ہوئے ہیں کہ آپ خدا کے لیے آپ ہمیں ایکسیس نہ دیں, لیکن آپ اس کو ہم سے ڈیجیٹائز کروا کے اپنے پاس رکھ لیں. مجھے یہ بتائیں یہ کیوں ضروری ہے کہ اگر میں آپ کی ای لائبریری کا ممبر ہوں
تو میں آپ کے پریمسز میں آ کے آپ کے لیپ ٹاپ پہ بیٹھ کے اس کو پڑھوں؟ میں اگر اس کی ممبرشپ میرے پاس ہے, میرا اپنا کمپیوٹر ہے, تو اس کو کیوں نہیں میں ایکسیس کر سکتا؟ سر وہ اس لیے ضروری ہے کہ ہم نے بہت ساری چیزیں ایچ ای سی سے خاص ریکویسٹ کر کے اکوائر کی ہیں, سبسکرائب کی ہیں, ہم نے اس کے اوپر پیسے دیے ہوئے ہیں. تو ایچ ای سی کا کرائیٹیریا یہی ہے کہ آپ نے اس کو ایک لین پہ رکھنا ہے تاکہ اس کا جو مس یوز نہ ہو, کیونکہ ایچ ای سی نے بھی آگے پیسے پے کیے ہیں اور ہم نے بھی ایچ ای سی کو پیسے پے کیے ہوئے ہیں, اور ایچ ای سی زیادہ تر ایسے ریسورسز کسی نہ کسی اکیڈیمیا کو دیتا ہے, اور اکیڈیمیا کے اندر بھی وہ لین کے اوپر یا یونیورسٹی کے پرمسز کے اندر ہی ہوتے ہیں. اکیڈیمیا کی بات آپ نے بڑی اچھی کی, لیکن چونکہ اب ڈسٹینس لرننگ کا کانسیپٹ آ گیا, اگر کوئی بندہ کوالیفائی کرتا ہے, وہ بندہ اگر رحیم یار خاں میں بیٹھا ہوا ہے یا ڈیرہ غازی خاں میں بیٹھا ہوا ہے اور وہ گریجویشن یا ماسٹرز کرنا چاہ رہے ہیں, اور اس کے ڈسٹرکٹ میں تو شاید ابھی وہ 36 ڈسٹرکٹ میں اویلیبلٹی نہیں ہے, لیکن اگر وہ اپنا پرفارما میں اپنے پروفائل میں آپ کو سیٹسفائی کر دیتا ہے کہ اس کو ضرورت ہے, تو شاید اس کو ایکسیس دی جا سکتی ہے, سوچا جا سکتا ہے. سر اس میں ہم یہ کرتے ہیں, بلکہ میری اپنی پرسنل پریکٹس یہ رہی ہے اپنی آڈینس کے ساتھ, یا جو اس طرح سے ہمیں ڈاکومنٹ ڈیلیوری, اس کو ہم ہماری لائبریرین شپ کی زبان میں اس کو ڈاکومنٹ ڈیلیوری سروس کہا جاتا ہے یا انٹر لائبریری لون کہا جاتا ہے, اس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ میں ان سے یہ کہہ دیتا ہوں کہ آپ کو جو پرٹیکولر ڈاکومنٹ, کو آرٹیکل, ڈیٹا بیس, کوئی جرنل یا کوئی بک چاہیے, آپ ہمیں اس کی سائٹیشن دے دیں, اس کا آئی ایس بی این دے دیں, اس کا آئی ایس ایس این نمبر دے دیں, یا جو آرٹیکل ہوتا ہے اس کا ایک ڈی او آئی ہوتا ہے, ڈیجیٹل آبجیکٹ آئیڈینٹیفائر, وہ ہمیں دے دیتے ہیں, میں ڈاؤن لوڈ کر کے پرٹیکولر ای میل اس کو کر دیتا ہوں. باقی جن دو ڈسٹرکٹ کی آپ نے نام لیے ہیں, آل دو کہ یہ ریموٹ ہے, لیکن وہاں بھی رحیم یار خان میں بھی ہے, سادکا میں بھی ہے, ڈی جی خان میں بھی ہے, ڈی جی خان میں بھی ہے, بھکر میں بھی ہے. جو لائبریری ہے اس کی انوائرمنٹ کیسی ہے؟ دس از ویری امپورٹنٹ کہ پوری دنیا میں جب لائبریری کی بات کی جاتی ہے تو اس کی ایک پیکیولر انوائرمنٹ ہے جو ہمیں چاہیے. اگر وہ نہیں ہے, اگر بچے وہاں پہ بیٹھے موبائل پہ کھیل رہے ہیں, تو یو ول ناٹ بی ایبل ٹو گین اینی تھنگ. ڈو یو تھنک یو ایڈہیئر ٹو سم گڈ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز اوور دیئر؟ جی الحمدللہ, میں نے یہ پوری کوشش کی ہے کہ جو میں نے اپنے پریویس انسٹیٹیوشن سے جہاں جہاں میں نے سرو کیا وہ چیزیں میں نے یہاں امپلیمنٹ کی ہیں, اور میں اس میں الحمدللہ مور دین 90% کامیاب ہوا ہوں. ایک کوشچن مجھے آپ سے یہ پوچھنا ہے, ہر انسٹیٹیوشن جو ایچ ای سی سے رجسٹرڈ ہے, جو کالج ایوالو ہوتا ہے, وہاں پہ مینڈیٹری ہوتا ہے کہ ان کو اپنی لائبریری بنائیں. جی جی, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لائبریری جو ہے وہ خانہ پوری ہو جاتی ہے, کہا جاتا ہے کہ آپ نے 5,000 کتابیں یا 3,000 کتابیں رکھنی ہیں تو وہ ٹھوس دی جاتی ہیں وہاں پہ, بٹ یو ڈو ناٹ سی پریکٹیکلی دوز لائبریری بینگ یوٹیلائز. ڈو یو تھنک کہ اسکول اور کالجز کی لائبریری آپ لوگوں سے سیکھ کے ان کو بھی بہتر کیا جا سکتا؟ جی بالکل, یہ اس کو ایز اے پائلٹ پروجیکٹ کریں ہماری لائبریریز کو, کیونکہ یہ اتنے بڑے لیول پہ ایٹ ون سٹارٹ ہوئی ہے. پہلے کو ایک لائبریری بن گئی, دو بن گئی, کسی ڈپارٹمنٹ کے انڈر آ گئی, کسی اسکول کی, یہ تو ایٹ ونس بی سیٹ اپ ہوئے ہیں ہمارے پورے پروجیکٹ کو ایز اے پائلٹ بنا کے. تو آپ کسی اچھے انسٹیٹیوشن میں, آپ کسی اچھی جگہ پہ اس کو ریپلیکیٹ کر سکتے ہیں. بلکہ انیشلی یہ جو پروجیکٹ تھا یہ 400+ لائبریریز کا تھا, جو کہ تحصیل لیول تک جانی تھی. پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے, یہ کوئی اور افیکٹر آپ کہہ سکتے ہیں, ان کی وجہ سے یہ منصوبہ یہاں تک رک گیا. وکلا کے لیے مجھے بتائیں کہ وکلا کے لیے ہمارا, چونکہ کبھی بھی کتاب سے ڈاکٹرز اور وکلا کا رابطہ ختم نہیں ہوتا, ہمیں ہمیشہ اپنے آپ کو اپڈیٹ رکھنے کے لیے, ڈفرنٹ ریفرنس کے لیے, ڈو یو ہیو سم سرٹن سیکشنز فار دی لا فٹرنٹی آلسو؟ دیکھیے جی, ہمارے پاس ایک تو ڈفرنٹ سیکشن بھی ہیں, کیونکہ ہم نے بکس کو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے اوپر کیٹاگرائز اور سیگریگیٹ کیا ہوا ہے, جس کو ڈیوی ڈیسیمل کلاسیفیکیشن اسکیم کہا جاتا ہے. اس کے اندر ہمارے پاس جو لائرز کمیونٹی کے لیے اچھا خاصا اسٹاف ہے, نہ صرف پرنٹ کے اندر بلکہ الیکٹرانک آڈٹ بھی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے پاکستان لا سائٹ کے تمام ڈسٹرکٹس کے لیے ہم نے اس کے وہ لاگ ان پاس ورڈ لیے ہوئے, جو کہ وہ ایکسیسیبل, آپ وہاں پہ آئیں اور آپ کیوریز کو فلفل کر سکتے ہیں. اچھا آصف, ایک لائبریری جب بھی آتی ہے, لائبریری کا کانسیپٹ جب بھی آتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اس عمر میں جاؤں جب میں نے کوئی سی ایس ایس کا ایگزام دینا ہے, میں نے ماسٹرس کا ایگزام دینا ہے. چھوٹے بچے جو ہیں ان کو یوزلی اگنور کیا جاتا ہے. باہر کے ممالک میں آپ لائبریری دیکھیں تو میں 4 کے بچے کو بھی لائبریری میں دیکھتا ہوں, وہ ٹیب پہ بیٹھا ہوتا ہے. بچوں کے لیے کوئی فیسلٹی چھوٹی عمر کے بچوں کے لیے جہاں پہ ان کو وہ چیزیں جو ان سے ان کی گروتھ کے لیے, مینٹل گروتھ کے لیے بہت ضروری ہیں, ڈو یو تھنک یو ہیو دوز آلسو؟ یس وی آر ہیونگ جی چلڈرن کارنر, ان وچ وی اوبٹین ڈفرنٹ کائنڈ آف بکس, لائک پاپ اپ بکس ہیں, اور پھر اسٹفی ٹوائز ہیں, اور ایک بڑا تھیمیٹکس ہم نے کارنر اسٹیبلش کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور وی ڈو انکریج کہ پیرنٹس بھی آئیں یا جو بھی ابھی نوجوان ہمارے پاس آتے ہیں, ہم ان کو بھی کہتے ہیں کہ آپ کے چھوٹے بہن بھائی ہیں تو آپ ان کو بھی ہمارے پاس لے کے آئیں. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم, بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ, اور اٹ واز جسٹ ونڈرفل ہیونگ آصف اوور ہیئر. آج کے دور میں لائبریری جو ہے یہ لکژری نہیں ہے,
It is the need. It is a necessity. We all have to have it because ہمارے اچھے ہیلدی ذہن جو ہیں اس کے لیے پڑھائی ضروری ہے اور پڑھائی یقین کریں کتابوں سے ہی آپ کو ملے گی پڑھنے سے ہی آپ کو ملے گی باتیں آپ سن لیں لیکن بات جب تک آپ اچھے طریقے سے آپ کی ریڈنگ نہیں ہوگی میں حیران ہوتا ہوں کہ باہر کے ممالک میں جب آپ اپنے انٹرویو کے لیے جاتے ہیں تو ون آف دا فرسٹ کوشچن دے آسک یو ہاؤ مینی بکس یو ہیو ریڈ ان لاسٹ ون ایئر اینڈ ایٹ ٹائم یو گیٹ سرپرائز کہ ہمارے لیڈرس جو ہیں ان سے پوچھیں کہ ہاؤ مینی بکس دے ہیو ریڈ ان دیئر انٹائر لائف تو وہاں پہ بھی نہ ہی سننے کو ملتی ہے لیٹس کلٹیویٹ دس ہیبٹ آف ریڈنگ اینڈ دس گریٹ انیشیٹو آف ای لائبریری نیڈ ٹو بی پروموٹیڈ بیکاز دس از سم تھنگ وچ از دا نیڈ آف دی آر تھینک یو ویری مچ